नाज़रीन, रीजन में बड़े गहरे काले घने बादल जो है वो मंडला रहे हैं जंग के। इस वक्त सूरत हाल बहुत ज्यादा खराब हो गई है। जो इसराइल ने बिट्रेल किया है और वायलेट किया और धोखा दिया और डिसेप्शन की है हस्बे रिवायत, अपने रिकॉर्ड के मुताबिक जो उसने जो यहां पर डिसेप्शन की है और गजा में जो उसने हमले शुरू कर दिए हैं, एक तो रीजन में बहुत ही गम है और बहुत ज्यादा गुस्सा भी है। और पूरी दुनिया इस वक्त देख रही है कि इसराइल ने जो सीज़फायर तोड़ा है, पूरी दुनिया में इस वक्त आप देखेंगे कि आने वाले टाइम में फिर मुजाहरे जब शुरू होने जा रहे हैं। ये जो इसराइल का न्यू चैप्टर है, ये भी बुरे तरीके से जब फेल होगा। इसराइल अभी तक अपनी तमाम तर ताकत के बावजूद अपने कोई भी स्ट्रेटेजिक गोल्स अचीव करने में नाकाम हुआ है और अब भी वो जो है वो नाकाम होगा। सिविलियंस को मारने में किसी को कोई कामयाबी हासिल नहीं होती है। तो सूरत हाल इस वक्त बहुत ज्यादा टर्मोइल है। और अब तक की सबसे बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। लेबनीज प्रेसिडेंट, उन्होंने ये ऑर्डर कर दिया है लेबनीज आर्मी को कि वो इजरायली फौज के ऊपर अटैक कर दे। ये अब तक की सबसे बड़ी खबर है। इजरायली फौज जो लेबनान में घुसी है, इस पर अब लेबनान का जो सब्र का पैमाना है लिबरेज हो चुका है। लेबनान के प्रेसिडेंट ने यह ऑर्डर कर दिया है कि अगर जो ही इजरायली फौज आगे बढ़े उसके ऊपर लेबनीज आर्मी धावा बोल दे, हमला कर दे। इस ऑर्डर की अहमियत इस हवाले से बहुत ज्यादा है कि कोई भी मिडिल ईस्ट की रियासत, पहला इस नौयत का ऑर्डर है कि किसी स्टेट आर्मी को यह ऑर्डर दिया गया है कि वो हमला करे इजराइल के ऊपर। यानी ईरान के साथ जंग हुई, ईरान का मामला तो डिफरेंट है ना। हम गल्फ की बात करें, जॉर्डन की करें, मिस्र की करें, टर्की की, शाम की, लेबनान की, ये जरा इनका डिफरेंट पर्सपेक्टिव है और इजराइल और अमेरिका के साथ ज़ाहिर है ये इंगेज कर रहे हैं। तो यानी ये पहला इस नौयत का ऑर्डर है मिडिल ईस्ट की किसी भी रियासत की जानिब से कि जिसमें स्टेट आर्मी को, हिजबुल्लाह को स्टेट आर्मी नहीं है, अंसारुल्लाह को स्टेट आर्मी नहीं है और अंसारुल्लाह के वैसे भी कोई जमीनी जंग तो नहीं हो रही। तो ये पहला मिडिल ईस्ट की स्टेट आर्मी, उसको ये ऑर्डर गया है कि इजराइल के ऊपर हमला कर दिया जाए। और मैं आपको बता दूं, जिस दिन एक भी स्टेट आर्मी इजराइल के साथ भिड़ गई, आप देखेंगे कि फिर एक के बाद एक मुल्क जब उसके अंदर शामिल हो जाएगा, चाहते ना चाहते हुए। जिस दिन एक भी स्टेट आर्मी, तो लेबनीज प्रेसिडेंट ने यह ऑर्डर जब दे दिया। और इसके साथ ही बहुत सारी चीजें बदल गई हैं। यानी इस एक ऑर्डर के साथ बहुत सारी चीजें बदल गई हैं। एक तो यह है कि जो अमेरिकन एनवॉय हैं, जो धमकियां दे रहे थे और अल्टीमेटम दे रहे थे, आज हिजबुल्लाह को डिसआर्म करो, कल करो, ये कर देंगे, वो कर देंगे, तो बहुत बुरे तरीके से वो अमेरिकन एनवॉय जब वो फेल हो गए हैं और उनकी पॉलिसी डिजास्टर साबित हुई है और उन्होंने अमेरिकन इंटरेस्ट को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया। क्योंकि देखिए, ये गवर्नमेंट जो है वो अमेरिका की बात सुन रही थी, अमेरिका के साथ चल रही थी और अपने लोगों के इंटरेस्ट के खिलाफ अमेरिका के साथ चल रही थी। लेकिन अमेरिका ने एक भी इन गवर्नमेंट्स की कोई बात नहीं सुनी। सिर्फ इजरायली जो अग्रेशन है उसको इंपोज करने की जब वो कोशिश की है, तो उसका नतीजा ये यहां पर निकल आया। यानी वो ये समझ रहे थे कि ये बिल्कुल वो दबा देंगे, लेकिन नतीजा जब वो उसके बिल्कुल उलट आया। और ये जो ऑर्डर है नाज़रीन, इससे हिजबुल्लाह की बहुत बड़ी फतह हो गई है, रेजिस्टेंस की बहुत बड़ी फतह हो गई है। वाई और कैसे? वो ऐसे नाज़रीन के लेबनान ने भी, लेबनीज गवर्नमेंट ने भी और लेबनीज आर्मी ने भी वही पाथ लिया है जो रेजिस्टेंस का पाथ है, द पाथ ऑफ कन्फ्रंटेशन। इजराइल सिर्फ एक ही जुबान समझता है और वो ताकत की जुबान है। लेबनीज गवर्नमेंट इतना ज्यादा कॉपरेट इजराइल और अमेरिका के साथ कर रही थी जिसका कोई अंदाजा ही नहीं है। 4500 वायलेशंस हैं जब से सीज़फायर हुआ है, अनगिनत उनकी एयर स्ट्राइक्स हैं। तो लेबनीज हुकूमत ने आगे से कुछ भी नहीं किया है। इससे ज्यादा और कॉपरेट क्या होगा? इतना कॉपरेट लेबनीज गवर्नमेंट कर रही थी अमेरिका और इजराइल दोनों के साथ, लेकिन उसका नतीजा वो नहीं निकला जो अमेरिका सोच रहा था। उसका नतीजा बिल्कुल उल्टा निकला है। तो रेजिस्टेंस की आइडियोलॉजी क्या थी कि इजराइल सिर्फ ताकत की जुबान समझता है। लेबनीज गवर्नमेंट जो ज़ाहिर के पीछे अरब्स की वो सारी आइडियोलॉजी है, नहीं, उनकी बस बात सुन लो जैसे वो कहते हैं, उसका कोई नतीजा नहीं निकला और उसका नतीजा कभी निकल भी नहीं सकता है और आज तक ना निकला है, ना गजा में, ना शाम में, ना लेबनान में। अब आप देखिए ये जो अप्रोच का फर्क है नाज़रीन, कैसे रीजन की अप्रोच तब्दील हो रही है। शाम पर हमला हुआ, अल-शरा जो है उसने सबसे पहले आकर क्या बयान दिया? हिजबुल्लाह और ईरान हमारे कॉमन एनिमीज है। इजराइल जैसे मुल्क के साथ आज कोई यूरोप का कंट्री भी नहीं कह सकता कि हम और इजराइल एक हैं और हमारा ये कॉमन एनिमी। कोई मुल्क ये दावा नहीं कर सकता। शाम का हुक्मरान आकर ये दावा कर रहा है कि इजराइल और हम एक हैं और हमारे ये कॉमन एनिमीज है। डिजास्टरस। नतीजा क्या निकला? इजराइल ने को रहम खाया, हमला कर दिया। वही अल-शरा जो वेस्ट की हिमायत से आया था, मॉस्को पहुंचा,
جی ہماری مدد کی جائے. اسی ماسکو جس کو نکالنے کے لیے سارا ڈرامہ رچایا گیا, اسی ماسکو کے پاس پہنچا. کیا اپروچ میں تبدیلی, کس وجہ سے؟ اسرائیلی حملوں کی وجہ سے. قطر پر حملہ ہوا, ریجن کے اپروچ میں تبدیلی, اور آج لیبنان میں آپ دیکھ رہے ہیں. تو یہ اس پروجیکٹ کو جو اوور ہائپڈ ہے, اس کی پاور اوور ہائپڈ ہے, اور اس کا وجود ایک وائلنس ہے, اور اس کا وجود ایک اینڈلیس وارز ہے, اور گھمنڈ, یہ چل نہیں سکتا ہے. اس کو الٹیمیٹلی جب کولیپس ہونا ہے, اپنی تمام تر طاقت کے باوجود اس کو آخر کار جو کولیپس ہونا ہے, اور انسانیت کی وہ بہت بڑی نجات کا دن ہوگا. اور OIC ورلڈ کے جو عروج کا اور پراسپیرٹی کا آغاز ہوگا جس دن یہ اینٹی جو ہے وہ کولیپس ہوگی. اور اس وقت غزہ میں اسرائیل کے حملے ہو رہے ہیں. ریزسٹنس اس وقت جو ہے وہ گارنٹرز کے جواب کا انتظار کر رہی ہے. جواب چاہیے, اس کا انتظار ریزسٹنس اس وقت کر رہی ہے. اور انہوں نے کہا کہ ہم حملہ کریں گے. اور ہوتیز, انصار اللہ, اس وقت حماس کے اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ حماس کیا کہتی ہے. بھئی انصار اللہ انتظار کر رہے ہیں, اور وہ اسرائیل کے اوپر اس وقت جب وہ حملہ کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے. بالکل, کیونکہ انصار اللہ نے کہا تھا کہ اس سیز فائر کے سب سے بڑے گارنٹر ہم ہیں, ہم اس کے جو پیرادار ہیں. تو انصار اللہ صرف ریزسٹنس کا انتظار کر رہے ہیں, اور ریزسٹنس جو ہے وہ ٹرکی, مصر اور قطر ان کے جواب کا انتظار کر رہی ہے کہ امپلیمنٹ کرواؤ یا پھر ہم حملہ جو کرنے جا رہے ہیں. ادھر سوڈان کے اندر صورتحال ناظرین بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے, بڑی ہی پینفل صورتحال ہے. ایک پراپر جینوسائیڈ سوڈان میں ہو رہی ہے. بہت ہی دل دہلا دینے والے واقعات وہاں سے جو ہے رپورٹ ہو رہے ہیں. جس طرح سے وہاں پر لوگوں کو مارا جا رہا ہے, انسانیت کانپ گئی ہے, اور بہت ہی انسانیت کے لیے شرم کا مقام ہے دنیا کے لیے کہ وہ روکنے میں ناکام ہوا ہے. اور سیکورٹی کاؤنسل کا اس وقت ہنگامی اجلاس ہے وہ بلا لیا گیا ہے, اور اس میں بھی افسوس کی بات یہ ہے کہ OIC, عرب لیگ, نن آف دا فورم جو ہے وہ سوڈان کے معاملے پر سامنے آیا ہے. الٹیمیٹلی برطانیہ نے اس پر سیکورٹی کاؤنسل کا اجلاس بلایا ہے, OIC نے کوئی اجلاس نہیں بلایا ہے, اور نہ ہی اپنا اجلاس بلایا ہے, نہ ہی سیکورٹی کاؤنسل کا کوئی اجلاس جو وہ ریکویسٹ کیا ہے, نہ ہی عرب لیگ نے کوئی ایسا اجلاس جو ریکویسٹ کیا ہے, نہ ہی کسی اور فورم پر یہ بات جب سامنے آئی. سوڈان میں اس وقت جس طرح سے لوگوں کو مارا جا رہا ہے, آپ اگر وہ دیکھیں اور سنیں تو یہ قیامت ایک برپا ہے اس وقت سوڈان کے اندر. تو مڈل ایسٹ کا ایک ملک جو ہے وہ انوالو ہے, اور سوڈان نے الزام لگایا کہ یہ جو ابھی تازہ ترین دوبارہ یہ ساری لڑائی وہاں پر شروع ہوئی ہے, لڑائی جاری ہے, لیکن اس میں جو تیزی آئی ہے, اور جو الفشر سٹی ہے جس پر حملہ ہوا ہے اور وہاں پر یہ سارا لوگوں کو مارا جا رہا ہے, تو وہ نہیں ہوتا اگر مڈل ایسٹ کا ایک ملک جو ہے وہ اس میں انوالو نہیں ہوتا اور وہ براہ راست فنڈنگ نہ کر رہا ہوتا. تو اس ملک کے اوپر اس وقت سنگین الزامات جو ہے وہ لگ رہے ہیں, اور وہ اور اسرائیل جو وہ آپس میں الائنس میں ہے. اور ادھر ٹرمپ نے جو وہ ناظرین آرڈر کر دیا ہے نیوکلیر ٹیسٹ کرنے کا امیڈیٹلی. عالمی منظر نامے کے اوپر یہ بہت بڑی اسکلیشن ہوئی ہے. ٹرمپ نے امیڈیٹلی نیوکلیر ٹیسٹ کرنے کا آرڈر دے دیا ہے, جس کے جواب میں رشیا نے کہا ہے کہ اگر امریکہ نیوکلیر ٹیسٹ کرے گا تو ہم بھی جواب میں نیوکلیر ٹیسٹ کریں گے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمارے پرانے دہائیوں کے پرانے معاہدے ہیں وہ بالکل کولیپس ہو جائیں گے. ادھر سے امریکہ نیوکلیر چلائے گا تو ادھر سے جب ہم نیوکلیر جب چلائیں گے تو یہ صورتحال وہاں پر اس طرح سے خراب ہو گئی ہے. سب سے پہلے جو لیبنن سے آ رہی ہے صورتحال اور جو ڈیولپمنٹس آ رہی ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. جو US انوائے ہیں ٹام بیرک, وہ لیبنن کا دورہ کرنے جا رہے تھے, اور انہوں نے یہ کہا کہ میں لیبنن کو آخری چانس دینے جا رہا ہوں. آپ ذرا ان کی لینگویج دیکھیں, آخری چانس دینے جا رہا ہوں, الٹیمیٹم دینے جا رہا ہوں کہ وہ فوری حزب اللہ کو جو ڈسارم کرے, وگرنہ ہم اسرائیل کو اس پر چھوڑ دیں گے, نتنیاہو کو اس پر چھوڑ دیں گے, لیبنن پر چھوڑ دیا جائے گا, اور لیبنن کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا, اور اسرائیل اور نتنیاہو کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا جائے گا. یہ اس کی لینگویج تھی. یہ بہت بڑا ڈیزاسٹرس یہ کردار ہے, اور امریکن انٹرسٹ کو یہ بندہ جب وہ بہت زیادہ نقصان پہنچا رہا ہے. چونکہ اس وقت وہ سارے جو الٹرا پرو اسرائیل ہیں اور زائنسٹ ہیں وہ مڈل ایسٹ میں اس وقت, جیسے US ایمبیسڈر اسرائیل میں بیٹھا ہوا ہے, تو وہ سارے وہ لوگ آئے ہوئے ہیں اور وہ بہت زیادہ امریکن انٹرسٹ کو نقصان پہنچا رہے ہیں. یہ بات اور تحریک امریکہ میں بھی آگے جب بڑھ رہی ہے. تو ایسٹیمیٹ امریکہ کا یہ تھا کہ بھائی پریشر ڈالیں گے تو یہ بالکل لیبنیز گورنمنٹ تو ویسے ہی اس کا کوئی حال حوال نہیں ہے, لیکن نتیجہ کچھ اور نکل آیا, اور لیبنن کے پریزیڈنٹ نے کہا ہے کہ فوری حملہ کر دیا جائے اسرائیل کے اوپر, جو اسرائیلی فوج. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اتنے مہینے ہو چکے ہیں اور لیبنیز گورنمنٹ اب چل نہیں سکتی ہے. اب پوائنٹ وہ پہنچ گیا ہے, لیبنیز گورنمنٹ نہیں چل سکتی ہے. وہ کیسے؟ کمزوری گورنمنٹ ہے, اس کی ایک آرمی ہے, اور ادھر اسرائیلی فوج گھستی ہے, اور اس نے آ کر گورنمنٹ بلڈنگز میں گھس کر گورنمنٹ امپلائیز کو مارا ہے اور سویلینز کو مار رہے ہیں. ادھر ایئر سٹرائکس کر رہے ہیں, ساتھ زمینی فوج گھسی ہوئی ہے. تو کئی مہینوں سے یہ تماشا چل رہا ہے. تو کاہے کی گورنمنٹ اور کاہے کی فوج جو اپنے لوگوں کی اور اپنی ٹیریٹری کی حفاظت نہیں کر سکتی اور ایک پٹھو بن کر بیٹھی ہوئی ہے, کٹ پتلی بن کر بیٹھی ہوئی ہے. تو اب وہ پوائنٹ آ گیا, یہ گورنمنٹ نہیں چل سکتی, تو اب ایکشن لینا ہے.
نہیں اب معاملہ دیکھیں، یا تو یہ ہوتا نا کہ امریکہ لیبنن کی بات سنتا اور اسرائیلی حملے رکواتا، تو ایسا تو اس نے کچھ نہیں کیا، حملے جاری ہیں، اور اب جو سب سے بڑا واقعہ ہوا ہے اس نے ٹریگر کر دیا صورتحال کو کہ گورنمنٹ بلڈنگز میں گھس کر اسرائیلی فوج نے گورنمنٹ امپلائز کو جب وہاں پر مارا، اور وہ گورنمنٹ امپلائز وہاں پر سوئے ہوئے تھے ان دا سلیپنگ سچویشن، ان کو جب برہمی کے ساتھ جب وہ مارا گیا، تو اس وقت لیبنن میں بہت غصہ ہے اور ساری انگلیاں لیبنیز گورنمنٹ کی طرف اٹھ رہی ہیں. اور لیبنیز گورنمنٹ میں بھی دو بندے ہیں نا، پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ، جو تیسری شخصیت ہیں نبی بیری، وہ تو کلیئرلی ان کا سٹانس واضح ہے اور وہ ریزسٹنس کے ساتھ کھڑے ہیں. تو اب ان کو آرڈر کرنا پڑا ہے، انہوں نے کہا کہ بالکل جب وہ اسرائیلی فوج کے اوپر حملہ کر دیا جائے، جو ہی آپ آگے بڑھیں، اگر یہ دیکھیں اگر یہ جھڑپ ہو جاتی، اگر یہ لیبنیز آرمی اسرائیلی فوج کے اوپر حملہ کر دیتی ہے، تو پھر آپ دیکھیں گے کہ مڈل ایسٹ میں اسرائیل کے زوال میں ایک اور بڑا کیل جو ہے وہ ٹھونک دیا جائے گا، ٹھیک ہے نا. اور آپ دیکھیں گے پورا مڈل ایسٹ جو ہے وہ ٹرکی نے اس موقع کے اوپر اپنی فوج کو ایکسٹینڈ کیا ہے. ٹرکی نے اس موقع کے اوپر اپنی فوج کی جو پریزنس ہے لیبنن کے اندر اس کو ایکسٹینڈ کیا ہے، اور حزب اللہ اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ جب وہ وہاں پر موجود ہے. تو اب آپ دیکھیے لیبنیز پریزیڈنٹ انسٹرکٹ آرمی ٹو کنفرنٹ اینی اسرائیلی انکرجن ان سدرن لیبنن، بھرپور انداز کے اندر اسرائیلی فوج کو جواب دیا جائے. لیبنیز آرمی ٹو کنفرنٹ اسرائیلی اٹیک انٹو لبریٹڈ لیبنیز ٹیریٹری ان دا ساؤتھ. اور لیبنن کے پریزیڈنٹ نے کہا کہ یہ دیکھیں ایک سیز فائر ہوا تھا، اس کی ایک کمیٹی بنی تھی جس میں امریکہ تھا، باقی تھے، ایک کمیٹی بنی تھی کہ وہ سیز فائر کو مانیٹر کریں گے. تو لیبنن کے پریزیڈنٹ نے کہا کہ وہ کمیٹی جو ہے وہ کام کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. آئی ریکویسٹڈ دا آرمی کمانڈر ٹو کنفرنٹ اسرائیل ان ڈیفینس آف لیبنیز ٹیریٹریز اینڈ سٹیزن سیفٹی. گورنمنٹ چل نہیں سکتی ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ الشرا نہیں چل سکتا، تو اس کو ایکشن لینا پڑا نا، ماسکو جانا پڑا، وہاں پر یہ کہنا پڑا کہ آپ فوجیں یہاں پر لے کر آئیں، وہاں پر یہ کہنا پڑا کہ بیسز آپ رکھیں، فوجیں شام میں جب ڈپلائے کریں. گولان ہائٹس مانگنی پڑی اسرائیل سے، اس لیے ابھی تک کوئی معاہدہ نہیں ہو سکا. چل نہیں سکتا ہے آپ اپنے ملک کو اس طرح سے بھیج دیں، اسرائیل حملہ کر رہا اور آپ اسرائیل کو دوست کہتے رہیں، یہ چل نہیں سکتا ہے. پھر آپ کو یہ عوام اٹھا کر پھینک دیں گے بھئی آپ کون ہیں، یہ کون سی پالیسی جس کو آپ پرسو کر رہے ہیں. تو یہ آپ دیکھیے کہ اس ڈائریکشن کا اور اس اٹیک کا مطلب یہ ہے، اس آرڈر کا مطلب یہ ہے کہ جو ایک پروسیجر بنایا گیا تھا، جو ایک اپروچ تھی کہ بھئی اسرائیل کو اس اپروچ کے ساتھ روکا جا سکتا ہے، وہ اپروچ فیل ہو گئی ہے. اور جو ایک میکنزم بنایا گیا تھا کہ بھئی اس میں یہ امریکہ انوالو ہے، فلانا انوالو ہے، تو اس طرح سے اسرائیل کو روکا جائے گا، اور حزب اللہ کا سٹانس دوسرا تھا، تو وہ ساری چیز فیل ہوئی ہے. یعنی دیکھیں لیبنیز گورنمنٹ، وہ کمیٹی، امریکہ، مڈل ایسٹ کا ملک، وہ تو ان کا تو راستہ بالکل ڈیفرنٹ تھا. تو اب وہ بالکل چھلانگ لگا کے ریزسٹنس والے راستے کے اوپر جب آ گئے کہ کنفرنٹیشن. اور دیکھیے سب سے ڈیزاسٹر جو رہی ہے وہ خود لیبنن کا معاملہ سب سے زیادہ ڈیزاسٹر ہے. ایران کا سیز فائر ہوا، ابھی تک اسرائیل وائلیٹ نہیں کر سکا. جب اسرائیل حملہ کر دے گا، ایران کے ایسے مثال جب وہ برسیں گے کہ اسرائیل کو پتہ لگ جائے گا، اسی وجہ سے ابھی تک وہ وائلیشن نہیں کر سکا. غزہ پر حملے شروع ہیں، حماس نے فوری کہا کہ ہم چپ نہیں بیٹھیں گے، ہم حملہ کریں گے. تو ڈیزاسٹر لیبنن میں ہوا ہے. اگر حزب اللہ کو بھی فوری یہ جواب دینے دیا جاتا تو یہ اسرائیل کی اتنی ضرورت نہ ہوتی. تو یہ فرق ہے، جو سب سے کامیاب ماڈل اسرائیل نے اپلائی کیا وہ لیبنن کے اوپر کیا ہے کہ حملے بھی ہیں، آگے سے جواب بھی کوئی نہیں ہے، تو اس کی ذمہ دار لیبنیز گورنمنٹ ہے. اور حزب اللہ نے اپریشیٹ کیا، انہوں نے کہا زبردست اقدام جب اٹھایا ہے، اور 11 مہینے جو ڈیزاسٹر پالیسی جاری رکھی ہے اب اس کو ختم کرنے کا جب وقت ہے. اور انہوں نے کہا کہ امریکہ جو ہے وہ اس کا مین ذمہ دار ہے، اس نے گرین لائٹ دیا اسرائیل کو اس ایگریشن کی اور ایسکلیشن کی. تو لیبنن کو وہی کرنا چاہیے جو لیبنن کے انٹرسٹ کے اندر ہے. تو وہ بالکل وہ بات ریزسٹنس کو ڈسارم کریں گے. پہلے بھی ہم کہتے رہے ہیں وہ فیل ہوگی، وہ فیل ہو چکی ہے. تو آج ایک بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ جب وہ آ گیا، اسرائیلی ڈرونز ہے وہ بیروت کے اوپر اس وقت دیکھے جا رہے ہیں. تو کچھ بھی ہو سکتا ہے لیبنن کے معاملے میں، اگلے گھنٹوں کے اندر کچھ بھی ہو سکتا ہے. غزہ میں اسرائیلی حملے اس وقت ہو رہے ہیں، اسرائیلی ایئر اسٹرائک جب وہ ہوئی ہیں وہاں پر، اور نارتھ غزہ کے اندر شہادتیں ہوئی ہیں اٹیکس میں. اور اسرائیلی پبلک نے نتنیاہو کو شاباش دیا کہ اس نے جو حملے کیے غزہ پر. آپ ذرا اندازہ کریے. تو پرابلم صرف نتنیاہو نہیں ہے، پرابلم پوری وہ اسرائیلی سوسائٹی ہے جو ایکسٹریمزم کے اگلے درجے پر جب وہ پہنچ چکی ہے. ایران سے بہت بڑی خبر آ رہی ہے، بہت بڑی خبر آ رہی ہے. ویسٹرن انٹیلیجنس نے یہ کہا ہے کہ چائنا اس وقت ریئر جو مٹیریل ہے جو ڈینجرس میزلز بنانے کے لیے ضروری ہوتا ہے وہ ایران کو پہنچا رہا ہے، اور ایران تیزی کے ساتھ ڈینجرس میزلز جو ہے وہ بنا رہا ہے. ویسٹرن انٹیلیجنس سیز ایران از ری آرمنگ ڈسپائٹ UN sanctions
with China's help. Iran is secretly restoring its missile program with supplies from China, CNN. और 2000 टन ऑफ सोडियम जो है, सोडियम ये चाइना से ईरान को शिपमेंट इसकी पहुंची है। ये सोडियम जो है, ये मटेरियल जो है, ये की कंपोनेंट है जो सॉलिड फ्यूल इस्तेमाल होता है ईरान के मीडियम रेंज मिसाइल्स के अंदर, उसके लिए ये की कंपोनेंट है, इसके बगैर वो बन नहीं सकते हैं। हैव अराइव्ड एट द पोर्ट ऑफ बंदर अब्बास। ये जनाब अली आज एक और बम चल जो इजराइल के ऊपर गिरा है। तो ईरान इस तरह से, ये बहुत अगले लेवल के ऊपर इनके ताल्लुकात चाइना रशिया के साथ जब वो बड़े अगले लेवल के ऊपर जा चुके हैं और बहुत कुछ हो रहा है, पसे पर्दा बहुत कुछ हो रहा है। उधर ट्रंप और चाइना की जो मुलाकात चाइना के सदर की हुई है, बिल्कुल वो कोई कामयाबी अमेरिका को हासिल नहीं हुई, कोई कामयाबी ट्रंप को हासिल नहीं हुई। जैसे हम बयान कर रहे थे, कोई ब्रेक थ्रू नहीं हुआ, कोई अमेरिका अपनी बात चाइना से नहीं मनवा सका। उनकी बुनियादी डिमांड्स ये थी कि चाइना रशिया से पीछे हटे, चाइना ईरान से पीछे हटे, चाइना इनका ऑयल लेना जब वो बंद करे, वो चाइनीज इकोनॉमी को कंट्रोल करना चाहते हैं, वो अनरिस्ट्रिक्टेड मिनरल्स की एक्सेस चाहते हैं। बिल्कुल डिजास्टर हो गया है। ट्रंप जब वो बिल्कुल ट्रेड वॉर जो हार चुका है और उसने बहुत इसमें खोया है और इसके अभी मजीद नताज आएंगे। खुद दी अटलांटिक, अमेरिका का बहुत बड़ा मैगजीन क्या लिख रहा है, अभी ये हमारा कोई तजिया इसमें नहीं है। दी अटलांटिक, द यूएस इज ऑन ट्रैक टू लूज अ वॉर विद चाइना। बिल्कुल मुकम्मल जंग हारने जा रहा है अमेरिका चाइना से। उन्होंने कहा कि जो मॉडर्न वॉरफेयर है, ये प्रोडक्शन कैपेसिटी और टेक्नोलॉजिकल जो एडवांसमेंट है उसके ऊपर खड़ी हुई है। मॉडर्न वॉरफेयर जो है नॉट बाय इंडिविजुअल वैलर, कि एक इनफरादी शख्स, एक शख्स जो है वो खड़े होकर ललकार ले तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। यानी ट्रंप इधर भी धमकी उधर भी धमकी, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। असल में ये चीजें हैं जो असर डालेंगे और उसमें चाइना आ गया। चाइना देखें, चाइना को नहीं झुका सके, चाइनीज इकोनॉमी को वो नहीं कंट्रोल कर पा रहे। चाइनीज मिलिट्री आगे बढ़ रही है, चाइनीज टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है। तो ओनली कंट्री इस वक्त ऑन प्लेनेट है। देखें, रशिया का मामला डिफरेंट, रशिया को बड़ी इकोनॉमी नहीं है अमेरिका के कंपैरिजन के अंदर। असल मामला चाइना का है। चाइनी इकोनॉमी, चाइना की जो इकोनॉमी है वो ऑलमोस्ट अमेरिकन इकोनॉमी को अप्रोच कर गई है। तो ये पहली बार हो रहा है अमेरिकन हिस्ट्री में, ये पहली बार हो रहा है कि उनका जो टाकरा है वो किसी ऐसी ताकत के साथ हो रहा है जो बहुत बड़ी इकोनॉमी भी है, अमेरिका के बराबर की इकोनॉमी है। टेक्नोलॉजी में वो अमेरिका को लीड कर रहे हैं और सबसे बढ़कर वो इतनी वाइज है कि वो जंगों में नहीं है, बल्कि वो तो इत्तेहाद बना रही है। अमेरिका सबसे ज्यादा फायदा इस चीज का उठाता है कि वो जैसे सोवियत यूनियन है, इधर जंग उधर जंग, तो चाइना तो इत्तेहादी बना रहा है, वो तो किस जंग में है ही नहीं। ये चाइना के इस वक्त का सबसे बड़ा एडवांटेज है, ये विजडम, ये पेशेंस, लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी, आराम से बैठे हुए हैं। तो ये डिजास्टर है। ये अमेरिकन एम्पायर जब वो बहुत ज्यादा डिक्लाइन के अंदर जा रहा है, और जब ये इजराइल की जंगों में मसरूफ थे, उधर चाइना जब वो तरक्की कर रहा था और चुपके से। अभी ये बुश के दौर की बात है, जब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का चाइना को हिस्सा बनाया गया है, तो अमेरिका ने कहा क्या मैं चाइना को शामिल कर लिया, तो मैं मजाक बनाया जाता चाइना कि चाइना क्या है। 20 साल लगे, आज देखे कि वो अमेरिका के सामने पूरी आबोताब के साथ खड़े हैं। अच्छा, इसके साथ ट्रंप ने कहा है कि रिज्यूम कर दिए जाए न्यूक्लियर वेपन टेस्ट, और साथ ही साउथ कोरिया को ग्रीन लाइट दे दिया है कि वो न्यूक्लियर सबमरीन जब वो बना ले, फौरी तौर पर न्यूक्लियर टेस्ट जब वो शुरू किए जाएंगे। डिपार्टमेंट ऑफ वॉर को कहा गया फौरी तौर पर। अच्छा, और साउथ कोरिया को ग्रीन लाइट है कि वो न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन बना ले, और ट्रंप ने कहा कि चूंकि $350 बिलियन जब वो साउथ कोरिया इन्वेस्ट करेगा अमेरिका के अंदर, तो इसके यानी इस वजह से ग्रीन लाइट दे दी गई है। तो $550 बिलियन जापान कर रहा है, $350 बिलियन साउथ कोरिया कर रहा है। तो अमेरिका, देखिए, अमेरिका अपने इत्तेहादियों को ताकतवर नहीं बना रहा है, कमजोर बना रहा है। भाई 350 साउथ कोरिया देगा, $550 बिलियन जापान देगा, वो क्या वहां दरख्तों पर पैसे लगते हैं, कहां से देंगे वो इतना ज्यादा पैसा। उसके बाद उनकी अपनी इकोनॉमी की क्या हालत जब रह जाएगी। तो साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट ने कहा कि ये फाइनेंशियल क्राइसिस लेकर आ सकता है, तो वहां पर अमेरिकन फौज बैठी हुई है। तो चाइना से, मुझे बताइए, यूरोपीय यूनियन से उन्होंने ये कमिटमेंट ली, उन्होंने जनाबे अली जो है वो जापान से ली, बाकी अपने इत्तेहादियों से ली, चाइना से ऐसी कोई कमिटमेंट ले सके। तो बुनियादी चीज तो थी कि चाइना से भी ऐसे डील करते हैं कि चाइना इतनी इन्वेस्टमेंट भी करेगा, इतने बोइंग भी खरीदेगा, ऑयल भी अमेरिका से खरीदेगा, रशिया से नहीं खरीदेगा। ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ। तो वहां पर फौजें बैठी हुई हैं, यानी वो बिल्कुल एक जेर असर है अमेरिका के, तो उनसे ये पैसा लेना उनको कमजोर करेगा, ताकतवर नहीं बनाएगा।
تو رشیا نے کہا کہ ہم فوری جو ہے وہ ہم بھی ٹیسٹ کریں گے. اگر وہ ٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں تو انہوں نے کہا کہ ہم نے جو میزائل فائر کیے ہیں وہ نیوکلیر ٹیسٹ تو نہیں ہے, وہ نیوکلیر کیپیبل میزائل کا ٹیسٹ ہے, تو آپ ویسے کر لیں. لیکن نیوکلیر ایکسپلوسیو کو فائر کرنا, ٹرمپ تو اس کا آرڈر دیا نا بھائی. جو رشیا نے کیا ہے وہ نیوکلیر کیپیبل میزائل ہے, اس میں نیوکلیر مٹیریل نہیں تھا کہ نیوکلیر بم چلا ہے, بم نہیں چلا ہے, وہ ایک میزائل تھا, وہ ٹیسٹ ہوا ہے. تو ٹرمپ نے جو آرڈر دیا ہے اس میں نیوکلیر جو بوم ہے وہ ڈیٹونیٹ ہوگا. تو رشیا نے ایسا کچھ نہیں کیا, تو رشیا نے کہا ہم بھی کریں گے. تو یہ ایک بہت بڑی اسکیلیشن ہے, اور ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ اس سے ہماری جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ خراب ہو رہی ہے. اچھا, دوسری طرف جو ہے وہ ناظرین سوڈان صورتحال بہت خراب ہے, اور سوڈان نے یہ کہا ہے کہ یو ای نے ڈائریکٹلی فنڈ کیا آر ایس ایف کو, جس کے نتیجے میں فال آف الفشار ہوا ہے, جو سٹی جہاں اس وقت بہت زیادہ خوفناک صورتحال ہے. تو سوڈان نے کہا ہے کہ بھئی یہ پیچھے انہوں نے کیا, تو ان پر بہت زیادہ اس وقت الزامات لگ رہے ہیں. اور برٹن نے ایمرجنسی سیکورٹی کونسل کی میٹنگ ہولڈ کر لی. یہ بہت سنگین الزام ہے جو یو ای پر لگ رہا ہے, اور یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. بہت یہ مطلب او آئی سی ورلڈ میں کسی پر اس نوعیت کا الزام لگنا یہ بہت ہی ڈینجرس ہے. تو مطلب کچھ کہا نہیں جا سکتا. اب کیسے یو ای کی لیڈرشپ جو ہے اس کو دیکھتی ہے. اب دیکھیں نا, اسی لیے او آئی سی کا اجلاس بھی نہیں ہوا, اس لیے عرب لیگ بھی اس پر نہیں, کیونکہ ان کی آپس میں جو ڈویژن ہے, کیونکہ الزام یو ای پر لگ رہا ہے نا. تو او آئی سی کا اجلاس اب کس کے خلاف جو بلائیں گے, کس کے خلاف بلائیں گے؟ یو ای کے خلاف تھوڑی بلا سکتے ہیں. تو یہ بڑا ہی سنگین اور سیریس معاملہ ہے, حساس معاملہ ہے. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا, آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اللہ حافظ.